मानी करते थे। आपने अपनी कौम को समझाया कि देखो, अगर तुम शिर्क करोगे, अल्लाह के साथ कुफ्र करोगे, अल्लाह की नाफरमानी करोगे, तो मैं तुमको बचा नहीं सकता। न मैं तुम्हारी दुनिया में तुम्हें बचा सकूंगा, न तुम्हारी आखिरत में तुम्हें बचा सकूंगा, क्योंकि शिर्क वो जुर्म है कि शिर्क को अल्लाह कभी माफ नहीं करेगा। अगर कोई शिर्क से तौबा कर ले, मरने से पहले पहले कोई शिर्क से तौबा कर ले तो ठीक है। अगर कोई शिर्क की हालत में मरेगा तो अल्लाह उसको माफ नहीं फरमाएगा। इसलिए शिर्क नहीं करना। बहुत समझाया कौम को। तो आपकी कौम ने आपको जो जवाब दिया है वो बहुत हैरत अंगेज है। आपकी कौम ने कहा कि आप तो हमारी तरह बशर हैं, हम आपको अल्लाह का नबी कैसे माने? इल्ला बशरुम मिस्लुना कहा कि आप तो हमारी तरह बशर हैं। इसलिए कि अगर अल्लाह किसी को नबी बनाना चाहता तो उसको फरिश्तों को नबी बनाना चाहिए था। वो उसने बशर को नबी क्यों बनाया? और जो हमारी तरह बशर, हम उसको नबी कैसे माने? इससे पता चला कि नबी को अपनी तरह बशर कहना ये काफिरों का तरीका। कुरान उठाएं आप, सूरह मोमिनून उठाएं आप, और इसके अलावा सूरह अनफाल आप उठाएं, इसी तरह सूरह नूह आप उठाएं, तो आपको पता चलेगा कि काफिरों ने नबी को अपनी तरह बशर कहा। इसलिए कि वो समझते थे ये अपनी तरह बशर है। हालांकि नबी की दो शानें होती है। एक तो वो बशर होता है, लेकिन वो अपनी तरह नहीं होता, बल्कि उसके अंदर नबूवत रखी जाती है, तो वो नूरानियत होती है, तो वो खुदा से लेता है और बंदों को देता है। नबी का दोनों से राब्ता होता है। बल्कि यूं समझ ले कि नबी जो है वो हर्फ मुशद्दद की तरह होता है। मुशद्दद जिस हर्फ पे तशदीद होती है ना, उसको इधर से भी मिलाया जाता है और इधर से भी मिलाया जाता है। तो नबी ऐसे ही होता है, वो खालिक से भी मिला होता है और मखलूक से भी मिला होता है। ये वास्ता है अल्लाह के दरमियान, अल्लाह का नबी। तो इसीलिए लोगों को चाहिए कि वो नबी को अपनी तरह न कहा करे, क्योंकि ये बोली काफिरों की। कभी किसी ईमान वाले ने ये बोली कभी नहीं बोली। जब से कायनात बनी है आज तक किसी मोमिन ने ये बोली नहीं बोली, बल्कि ये बोली काफिरों की, मुनाफिकों की है। इसलिए ऐसी बोली नहीं बोलना चाहिए। और लोग हमसे ये बोली बुलवाने के लिए एक टाट का पेवन लगाते हैं कि जाहिर में अपनी तरह है नबी, और नबी जाहिर में भी अपनी तरह नहीं होता। जाहिर में भी अपनी तरह क्यों नहीं होता? इसलिए कि जो नबी को देख लेता है वो सहाबी बन जाता। वो जाहिर में भी अपनी तरह नहीं होता। वो नबी नबी होता है, उसकी शान बड़ी बुलंद होती है, उसके कदमों तक नहीं कोई पहुंच सकता। गैर नबी, नबी के कदमों की, उनकी धूल तक कोई नहीं पहुंच सकता, उनके गर्दो गुबार तक कोई नहीं पहुंच सकता। ये शान नबूवत है, क्योंकि वो खुदा से मिलता है, खुदा से बातें करता है, खुदा उस पर वही नाजिल करता है जो नबी होता है। उन्होंने कहा कि आप तो हमारी तरह बशर हैं और हम आपको नहीं मानेंगे। एक बात उनकी ये थी। दूसरी बात उनकी ये थी कि आपके साथ जो लोग हैं वो बड़े घटिया लोग हैं, उनकी बिरादरी अच्छी नहीं है। अच्छी बिरादरी के लोग, आला बिरादरी के लोग नहीं है, वो बहुत घटिया किस्म के लोग। उन्होंने ये ताना दिया। हालांकि उनको ये नहीं पता है कि दुनिया में अल्लाह ने जितनी बिरादरियां रखी है, जितने कबीले रखे हैं, वो सिर्फ पहचान के लिए रखे हैं। रही बात कौन सी बिरादरी आला है, कौन सी घटिया है, तो सब अल्लाह के बंदे हैं, ना कोई आला है ना कोई घटिया है, क्योंकि तुम सब आदम की औलाद हो। कुल्लुकुम मिन आदम व आदम मिन तुराब। तुम सब आदम से पैदा किए गए हो और आदम को मिट्टी से पैदा किया गया। तुम सब आदम के बेटे हो, काले गोरे अरबी अजमी सब आदम के बेटे हो। वो वहां पर कबीला परस्ती कर रहे थे, बिरादरी परस्ती कर रहे थे कि आपके साथ आला नस्ब लोग, आला खानदान के लोग नहीं हैं, आप इनको हटाइए, ये गरीब भी हैं, ये वो हैं। कुछ लोगों को बहुत भूत सवार रहता है अपने नस्ब का,
اپنے قبیلے کا، اپنے خاندان کا کہ ہم اعلیٰ لوگ ہیں. ہندوستان میں یہ بلا زیادہ ہے، اور یہ بلا کی بیج جس نے بویا ہے وہ انگریز ہے. انگریزوں نے یہ بیج بویا ہے، اس لیے کہ انگریز مسلمان اور کافروں کے درمیان جھگڑا لگانا چاہتے تھے. تو چونکہ ہندوستان کا جو مسلمان ہے 1 2 3 4 5 سے اوپر جائیں گے تو باپ دادا بہت مشکل سے کسی کے مسلمان ملیں گے. تو انگریز یہ چاہتا تھا کہ ہندوستان کے لوگوں میں برادری پرستی، نسب پرستی، قبیلہ پرستی ایسے کوٹ کوٹ کے بھر دی جائے کہ کل اگر غیر مسلم ان کو کہیں کہ تم ہماری برادری کے ہو تو برادری کے نام پہ وہ کفر کرنے بھی تیار ہو. آپ غور کریں کتنی بڑی سازش تھی. انہوں نے تو ڈیوائیڈ کرنے کے لیے بیج بوئے تھے. اور ایسا ہوا جس وقت شدی تحریک چلی تو راجپوتوں نے راجستھان وغیرہ کے مسلمانوں سے کہا کہ تمہارے ہمارے باپ دادا تو ایک ہے، ہماری برادری تو ایک ہے، تم ہم سے ٹوٹ کر ادھر چلے گئے تھے، اب پھر واپس آ جاؤ. تو لوگ واپس ہو گئے. سوچے کتنا بڑا المیہ ہے. اسلام کسی برادری کو نہیں مانتا. جو کلمہ پڑھ لیتا ہے وہ محمد الرسول اللہ کی برادری کا ہو جاتا ہے، وہ حضور کا ہو جاتا ہے، پھر وہ کہیں کا ہو. اور گھر کا آدمی کلمہ نہیں پڑھا تو ابو لہب کو نکال کے پھینک دیا. اور صہیب روم سے آئے، سلمان فارس سے آئے، بلال حبشہ سے آئے، تو حضور علیہ السلام نے ان کو اپنے خاندان کا رکن بنا لیا. تو یہ بیج بوئے تھے انگریزوں نے، اور اب اس بیج کو پانی دے رہے ہیں سیاسی لیڈران. لیکن ان بدبختوں کو نہیں پتا کہ کل اللہ کو منہ دکھانا ہے. جو قوم کو لڑا رہے نا، کل اللہ کو منہ دکھانا. ان سب کو اقتدار کی کرسی کے لیے قوم کو لڑاتے ہیں، اقتدار کی خاطر قوم میں وہ چیزیں پیدا کرتے ہیں جو رسول اللہ نے حجۃ الوداع کے دن ختم کیا تھا. حضور فرماتے ہیں میں نے ساری برادریاں پیروں کے تلے کچل دی ہے. کسی عربی کو اجمی پہ نہیں، کسی اجمی کو عربی پہ نہیں، کسی خاندان کو دوسرے خاندان پہ کوئی فضیلت نہیں ہے. تم میں فضیلت والا صرف وہ ہے جو اللہ سے ڈرنے والا ہے. جو جتنا بڑا متقی ہے وہ اتنا بڑا انسان ہے، بس اور کچھ نہیں ہے. ورنہ فاروق اعظم کا نسب کتنا اعلیٰ تھا. قریشی تھے، اہل قریش تھے. وہ قریش سے مراد حضور کا قبیلہ. یہ قریش نہیں، گوشت بیچنے والے قریش نہیں. یہ چھوٹی کاف سے قریش ہے. قریش کا مطلب ہوتا ہے چمڑی ادھیڑنے والا. اور وہ جو قریش ہے وہ بڑی کاف سے ہے. لیلاف قریش، جس کا تذکرہ قرآن میں ہے. اب سمجھے آپ؟ تو فاروق اعظم اہل قریش سے تھے، حضور سے ان کا نسب ملتا تھا. اب بلال کا بظاہر کوئی نسب لوگوں کو پتا نہیں تھا، لیکن حضور علیہ الصلوۃ و تسلیم نے فتح مکہ کے دن بلال کو کعبے کی چھت پہ کھڑا دیکھا. اور حضرت بلال کو حضرت فاروق اعظم کہتے تھے یا سیدنا بلال، اے بلال میرا سردار ہے. کیوں؟ اس لیے کہ تیرے عشق پہ میں قربان ہے. تو نوح علیہ السلام کی قوم نے یہی کہا، بات دور نہ نکلے، میں جلدی چلتا ہوں. انہوں نے کہا کہ آپ کے ساتھ اچھی کوالٹی کے، اچھی برادری کے لوگ نہیں ہیں، گھٹیا لوگ ہیں، غریب لوگ ہیں، اور ہم آپ کے ساتھ کیا چلیں گے. آپ نے قوم کو سمجھایا ایسا مت کرو. اتنی مغرور تھی وہ قوم. حضرت نوح علیہ السلام آہستہ آہستہ سمجھاتے تھے، یعنی ڈور ٹو ڈور جس کو آپ کہیں، فردن کہیں، سمجھاتے تھے. تو وہ لوگ جو ہے وہ بھاگتے تھے. جب وہ بھاگتے تھے تو حضرت نوح علیہ السلام بلند آواز سے تقریر شروع کر دیتے تھے. تو وہ اپنے کانوں میں انگلیاں ٹھوس لیتے تھے. حضرت نوح علیہ السلام سے ان کو اتنی نفرت تھی کہ وہ اپنے چہرے پہ کپڑے ڈال لیتے تھے. حضرت نوح علیہ السلام کا چہرہ دیکھنا بھی نہیں چاہتے تھے. انہوں نے اتنا سب کچھ کیا. حضرت نوح علیہ السلام نے بہت سمجھایا، دیکھو شرافت کا جو معیار ہے وہ تقوی اور پرہیزگاری ہے. اس طرح کی باتیں نہ کرو اور یہ سب چھوڑو.
تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ الصلوۃ و تسلیم کی اس محنت کو دیکھا کہ یہ محنت کے باوجود نہیں مانتے، تو اللہ نے ڈائریکٹ عذاب نہیں دیا ان کو. عذاب دینے سے پہلے اللہ نے عذاب کا ایک یوں سمجھیے کہ ان کو سائرن دے دیا، گھنٹی دے دی کہ تم پر عذاب آنے والا ہے. تو اللہ نے پہلے ان پہ چھوٹا عذاب نازل کیا. اللہ نے ان پہ بارش روک دی، بارش بند ہو گئی ان پہ بارش رک گئی. اور جو ان کی عورتیں تھی وہ بانجھ ہو گئی، یعنی ان کے اب اولاد پیدا ہونا ختم ہو گئی، اب اولاد ان کے یہاں پیدا نہیں ہوتی تھی. یہ عذاب کی ایک علامت تھی، عذاب کی ایک نشانی تھی، عذاب کا ایک سائرن تھا. یہ کیا؟ اولاد کا نہ پیدا ہونا، بارش کا رک جانا، ان کی کھیتیوں کا سوکھ جانا. 3 چیزیں تھیں، نہ بارش، نہ اولاد اور نہ پھلوں کا